अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं आज आपके लिए एक ऐसी वीडियो लेकर आई हूँ जिसको देखने से हम सब का ईमान ताज़ा हो जाएगा। चले देखते हैं। सूरह क़सस अल्लाह ने शुरू की है, नतलू अलैका मिन नबई मूसा व फ़िरऔन बिलहक़्क़ि। हम आपको मूसा और फ़िरऔन का वाक़या सुनाते हैं हक़ के साथ, ठीक तौर पर। कुरान में बहुत ज़्यादा बयान किया है फ़िरऔन और मूसा अलैहिस्सलाम के वाक़े। ज़ाहिर है अल्लाह जब एक चीज़ को बहुत ज़्यादा बयान कर रहे हैं तो ऐसा लगता है कि अल्लाह भी ये चाहते हैं कि ये लोग बार बार ये वाक़या सुनें, क्योंकि इबरत की जितनी बातें हमें इस वाक़ये से पता चलती हैं शायद किसी और वाक़ये में इतने असबाब नहीं हैं। किस किस तरह से अल्लाह मोहलत देता है नाफरमानों को, कैसे अल्लाह खुफिया तदबीरें करता है ज़ालिमों के ख़िलाफ़, ज़ालिमों को ख़ुद भी पता नहीं होता। आज दौर है असबाब का, मादा परस्ती का, हर चीज़ का साइंटिफिक सबूत चाहिए। कैलकुलेशन, कैलकुलेटर कैलकुलेट करते हैं ना हर चीज़ को, ये होगा तो फिर कल ये होगा, फिर परसों फिर ये होगा। तो इस वाक़े में हमें पता चलता है कि हम कुछ और चाह रहे होते हैं और अल्लाह कुछ और। तो होता वो है जो अल्लाह चाहता है। तबलीग वाले एक लफ्ज़ कहते हैं, नाकामी के नक्शों में कामयाबी। नक्शों से लग रहा होता है, कैलकुलेशन बता रही होती है गलत हो गया, लेकिन अल्लाह उन नक्शों में क्या कर देता है, कामयाबी। तो ये वाक़या अल्लाह ने शुरू ही अजीब अंदाज से किया। इन्न फ़िरऔन अला फ़िल अर्ज़, ज़मीन में फ़िरऔन ने सरकशी की थी। वजअल अहलहा शियआ, और अपने मातहत रियाया को दो हिस्सों में बांट रखा था। गवर्नमेंट का काम होता है अपनी आवाम के साथ एक जैसा सलूक करे, ये नहीं कि आप उनको क्या कर दें, डिवाइड कर दें। लेकिन उसने डिवाइड कर रखा था। यस्तज़इफ़ु ताइफ़तम मिनहुम, एक जमात को कमज़ोर बनाया हुआ था, बनी इसराइल को, क्योंकि वो फ़िलिस्तीन से हिजरत करके आए थे, यहाँ के नेशनल हो चुके थे। मगर आज भी दुनिया में एक नंबर नेशनल और दो नंबर नेशनल, ये वहाँ से आए हुए लोग हैं। और चूँकि हक़ परस्त हैं, नमाज रोज़े के पाबंद हैं, फ़िरऔन को डर था कि जो जुल्म का निज़ाम होता है उससे उसको ख़तरा हक़ परस्तों से होता है, अपने जैसे बातिलों से हमें कोई ख़तरा नहीं है। तभी तो आज मुसलमान सबसे कमज़ोर हैं, दुनिया में पिट रहे हैं, लेकिन दहशत गर्दी का ताना किसको दिया जाता है, मुसलमानों को। हालांकि बेचारे तो दहशत गर्दी का शिकार हैं पूरी दुनिया में, लेकिन एक नज़रिया है, एक सोच है, एक दीन है। बाकी दुनिया में किसी के पास कोई सोच और नज़रिया बचा ही नहीं है। हक़ और बातिल की डेफिनेशन किसी के पास नहीं है। आप किसी एथियस्ट को मेरे सामने बिठा दो, मैं तो बहुत छोटा आदमी हूँ, मैं उससे सिर्फ ये पूछूंगा अच्छे की डेफिनेशन क्या है और बुरे की डेफिनेशन। क़यामत आ जाएगी, वो अच्छे की को डिफाइन ही नहीं कर सकता कि अच्छे की डेफिनेशन क्या है। तो जब अच्छे की डेफिनेशन का पता नहीं है, अच्छाई की डेफिनेशन का पता नहीं है, तो अच्छे की डेफिनेशन कहां से पता चलेगी। गुस्सा आना शुरू हो जाता है फिर। अबे जब अच्छाई को उतनी डिफाइन कर सकते तो जिसमें अच्छाई होती है वो अच्छा होता है ना। तो जब अच्छाई को डिफाइन नहीं कर सकते तो ये कैसे पता चलेगा कि इसमें ये अच्छाई है या नहीं है। फिर जब नहीं है तो ये अच्छा है या बुरा है। हालांकि पूरी दुनिया का इत्तेफाक है कि देयर आर टू टाइप्स ऑफ इंसान, एक अच्छे और एक बुरे। तो बुराई की डेफिनेशन ही नहीं है आपके पास। तो इसलिए आज से 100 साल फिर वही उस तरफ चला जाऊंगा मैं, छोड़ो अभी हम, फिर ये वाक़या रह जाएगा हमारा ना, हमारी अपनी तकरीर ज़्यादा शुरू हो जाती है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि फ़िरऔन ने क्या किया था, यस्तज़इफ़ु, दो हिस्सों में डिवाइड कर रखा, ये 2 नंबर और ये 1 नंबर। अपनी कौम के जो लोग थे गैर मुस्लिम, उसको खुदा मानने वाले, उनको बड़े अच्छे अच्छे ओहदे दिए हुए। सुप्रीम कोर्ट का जज बनाया हुआ था किसी को चीफ ऑफ आर्मी बनाया हुआ था, किसी को अपना मुशीर ख़ास बनाया हुआ था, और बनी इसराइलियों को लिफ्ट कराने के लिए तैयार नहीं था। इतना जुल्म कि उसको जब ख़तरा हुआ कि नस्ल इनकी बहुत तेज़ी से बढ़ रही है, नस्ल इनकी, क्योंकि मजहबी लोगों की नस्ल हमेशा ज़्यादा स्पीड से बढ़ती है, क्योंकि वो ये फैमिली प्लानिंग के नज़रियात से मुतासिर नहीं होते। और अगर कोई मजहबी आदमी मुतासिर है तो मजहबी है नहीं, वो एवं एक लुबादा उड़ा हुआ है उसने दीन का, उसके दिल में तवक्कुल, अल्लाह पे एतमाद और सही हदीस की वैल्यू उसकी नज़र में है नहीं। अभी मैंने कैंसर के स्पेशलिस्ट डॉक्टर हैं, उनका इंटरव्यू लिया,
انہوں نے بتایا, میرا آن دا ریکارڈ موجود ہے میرے چینل مفتی طارق مسعود اسپیچز پر, کہ جو بریسٹ کینسر ہے نا, اس کی ایک بڑی وجہ لڑکیوں کی دیر سے شادی بھی ہے, نسل کو روکنا بھی ہے, سمجھتے ہو, یہ بھی ایک بہت بڑی وجہ ہے. تو نیچر سے لڑو گے نا برباد ہو جاؤ گے, فائدہ نہیں ہوگا. خیر, تو فرعون نے کیا کرنا شروع کیا نسل کم کرنے کے لیے نا, کیونکہ اس کو پتا تھا, اتنی سینس فرعون میں بھی تھی کہ جس قوم کا گروتھ ریشو بڑھتا ہے پاورفل وہی ہوتی ہے, وہی پاورفل ہوتی ہے. تو فرعون نے کیا کیا, اب فیملی پلاننگ کے طریقے تو اس زمانے میں ایجاد نہیں ہوئے تھے کہ ان کو تمیز سے فری میں خواتین گھروں میں گردش کرتیں اور ان کو سمجھاتی تمہارے وسیع تر مفاد کے لیے 2 بچے ہی اچھے. ایکچولی ایجوکیشن اور فیس بچوں کی کہاں سے, کنوینس کا خرچہ, پھر ایکچولی دیکھیں عورت کی صحت, یہ ٹوپی ڈرامے فرعون کو نہیں آتی. یہ آج کل کے فرعونوں نے سیکھے ہوئے ہیں یہ, کہ قتل بھی نہ کرو اور کام ایسا کرو کہ کام قتل سے بڑھ کر ہو جائے, بدنامی بھی نہ ہو. تو فرعون تو سیدھا سیدھا اس نے کیا کیا, بھائی پیدا ہونے سے تو روک نہیں سکتے ہم, یہ ٹائم پہ شادیاں بھی کرتے ہیں. ان کے مذہب میں شادیاں بھی زیادہ تھیں, بنی اسرائیل میں 4 سے زیادہ شادیاں الاؤ تھی حضرت موسیٰ کے مذہب میں. تو انہوں نے کہا بھائی یہ تو اب حل یہی ہے کہ جو لڑکے پیدا ہو رہے ہیں ان کو ذبح کر دو, لڑکیوں کو زندہ چھوڑ دو, لڑکوں کو قتل کر دو. کیونکہ نسل جو مضبوط ہوتی ہے وہ کس سے ہوتی ہے, لڑکوں سے. مرد زیادہ ہوں گے تو نسل مضبوط ہوگی. اور کسی نے اس کو بتا بھی, کوئی نجومی نے ٹوپی ڈرامہ نہیں کیا تھا, خوب سمجھ لو. لوگ کہتے ہیں نجومی نے فرعون کو بتایا تھا تیری نسل میں ایک بچہ پیدا ہوگا جو تیری حکومت کا خاتمہ کرے گا. نجومیوں کو کخ بھی نہیں پتا ہوتا. کسی نجومی نے بتایا ہوتا نا, فرعون رکھ کے ایک تھپڑ لگاتا, اس کو بولتا اپنا کام کر جا کے. اتنی سینس فرعون میں بھی تھی کہ ان نجومیوں کو, جن کے پاس پہننے کی چپل نہیں اور کپڑے نہیں ہوتے, وہ تمہیں کیا بتائیں گے کل کا. تو یا تو فرعون کو خواب آیا تھا, یا اس کو ویسے ہی خطرہ تھا کہ مجھے خطرہ کس قوم سے ہے. عین ممکن ہے اس سے اندازہ لگایا ہو کہ ہمیشہ لیڈر اس قوم میں پیدا ہوئے ہیں. یوسف علیہ السلام مصر میں کہاں تھے, بنی اسرائیل میں سے تھے نا, تو لیڈر ہمیشہ اس قوم میں. تو مجھے خطرہ اسی قوم میں کوئی لیڈر پیدا نہ ہو جائے, کیونکہ بعض قومیں اچھی ہوتی ہیں لیڈر سے محروم. لیڈر اگر قوم کے پاس نہیں ہے تو کتنی اچھی قوم ہو, بھیڑ بکریوں کی طرح اس کی حیثیت ہوتی ہے جیسی ہم لوگوں کی حیثیت ہے, سمجھتے ہو. لیڈر خاندانی مل جائے تو قوم بھی خاندانی بن جاتی ہے پھر. لیکن خاندانی لیڈر کی سلیکشن کے لیے پہلے سے تھوڑا بہت خاندانی ہونا ضروری ہے. اب دیکھیں کیا ہوتا ہے, اللہ خیر کرے. تو ہمارے ایک استاذ تھے, وہ اپنا واقعہ سناتے تھے کہ ایک شاگرد اپنے استاذ کے پاس آیا, کہنے لگا اگر آپ میرے استاذ نہ ہوتے نا میں آپ کو اتنی گالیاں دیتا, لیکن آپ چونکہ میرے استاذ ہیں اس لیے میں احترام کر رہا ہوں. تو انہوں نے کہا تو نے میرا بیڑا تو غرق کر ہی دیا ہے. تو زیادہ میں ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا. اچھا خیر, تو بھائی اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں کہ اچھا فرعون کو یہ خطرہ ہوا کہ میری قوم میں ایسا کوئی, بنی اسرائیل میں ایسا, یا تو خواب آیا یا اس کو یہ خطرہ ہوا کہ بھئی یہاں کوئی ایسا لیڈر پیدا ہو سکتا ہے. درباریوں نے بھی اس کو مشورہ دیا ہوگا نا, وہ جو چمچے ہوتے ہیں. تو فرعون نے کیا کیا, اتنا ظالم, جہاں خبر ملتی کہ ان کے ہاں بیٹا پیدا ہوا ہے اس کو ذبح کر دیتا. ذبح کر, کتنا چیخیں چیختی ہوں گی مائیں. قرآن کہہ رہا ہے ان فرعون علا فی الارض وجعل اہلہا شیعا یستضعف طائفۃ منہم یذبح ابناءہم ویستحیی نساءہم انہ کان من المفسدین. واقعی بڑا فسادی تھا وہ. ونرید, الفاظ دیکھو قرآن کے, ہم نے ارادہ کیا ان نمن علی الذین استضعفوا فی الارض, زمین میں جو سب سے کمزور ترین قوم ہے ہم اس پر احسان کریں, ہم اس پر احسان کریں. وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً, اے اللہ کیا احسان کرے گا اس قوم پہ, ظلم سے بچا لے گا, یہ یہاں سے بھاگنے میں کامیاب ہو جائیں گے, یا فرعون کے دل میں کچھ رحم آئے گا, یہی ہو جائے گا نا. نا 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 نا, اللہ کہتے ہیں ہم نے سوچا کہ ہم کایا پلٹ دیں. نَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً, زمین کا امام ان کو بنا دیں ہم. حکومت کس کو دے دیں, ان کے ہاتھ میں حکومت آ جائے. اور زمین, صرف حکومت نہیں, زمین کی باغ ڈور, مضبوط خلافت, مضبوط حکومت اس کمزور ترین قوم کے پاس آ جائے. وَنُمَكِّنَ لَهُمْ فِي الْأَرْضِ, اور زمین میں ہم ان کو مضبوط ٹھکانہ دے دیں. الیکشن والی حکومت نہیں کہ 5 سال میں پھر ڈر لگا رہے کہ دوبارہ فرعون اگلے الیکشن میں جیت جائے. وَنُمَكِّنَ, تمکین کہتے ہیں مضبوط ٹھکانہ, ایسی پاورفل حکومت کہ اپوزیشن کا کوئی خطرہ ہو ہی نہیں. وَنُمَكِّنَ لَهُمْ فِي الْأَرْضِ وَنُرِيَ فِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَجُنُودَهُمَا, اور ہم نے ارادہ کیا کہ ہم فرعون اور حامان جو اس کا سب سے بڑا چمچا وزیر تھا وہ, اور ان کا جو